السلام عليكم يا بنت رسول الله، السلام عليكم تهجيت الله، السلام عليكم. قبل اس وقت میں زندان شام میں جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کے بارگاہ میں ہوں، اور انشاءاللہ کہ حتما نائب زیارہ ہوں، دعا گو ہوں، پروردگار انشاءاللہ آپ لوگوں کو بھی نصیب کرے آنا ان بارگاہوں میں انشاءاللہ، خدا وند عالم حتما نائب زیارہ ہوں اور دعا گو ہوں انشاءاللہ لے زیارت کر لیں آپ لوگ بھی. سامنے ذریعے ہے جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کے، السلام علیکم بنت رسول اللہ، السلام علیکم بنت حجت اللہ، السلام علیکم سکینہ بنت الحسین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انشاءاللہ خدا سے ہی دعا ہے پروردگار آپ سب کو بھی ان بارگاہوں میں ہمیں نصیب کرے اور یہ زیارتیں نصیب کرے. الحمدللہ ایک نئی زری ہی لگائی گئی جناب سکینہ سلام اللہ علیہ کے بارگاہ میں، اور یہ آپ کے قبر مطہر ہے، زیارت کر لیجئے. خدا جناب سکینہ کے صدقے میں جن جن لوگوں کے دلوں میں حوائج ہے، آنے کی تمنائیں ہیں ان بارگاہوں میں، خدا وند عالم بحق اہل بیت ان لوگ کو آنا نصیب کرے، اور جو مشکل گرفتاریوں میں جس طرح کی بھی ہیں ان سب کو تمام مشکل گرفتاریوں برطرف ہو. ان شاء اللہ کہ حتمن میں دعا گو ہوں، حتمن دعا گو ہوں بارگاہ بی بی سکینہ سلام اللہ علیہ میں. خدا وند عالم آپ سب کی تمام حوائج شرعیہ کو پوری کرے، اور آپ سب کو بھی ان شاء اللہ اس بارگاہ میں آنا نصیب کرے بحق اہل بیت، بحق چار دماسمین. ان شاء اللہ حتمن حتمن دعا گو ہوں ان شاء اللہ. اللہ محمد دل پر سہ سامنے بیوی کی بارگاہ ہے، دعا ہے پروردگار پالنے والے ہمارے زمانے کے امام کا ظہور کر دے، مولا کا ظہور ہم سب کے لیے باعث عافیت اور رحمت قرار دے. بہرحال جو جو لوگ یہ حضرات دیکھ رہے ہیں ویڈیو، اور سب کے لیے میں دعا گو ہوں انشاءاللہ اس بارگاہ بیوی میں خدا وند عالم آپ سب کو آنا نصیب کرے سب بارگاہوں میں انشاءاللہ. اللہم صلی علی ماشاء اللہ زری لگائی گئی، بہت پیاری، بہت پیاری زری لگائی گئی ہے. ابھی یہ زری تازہ لگائی گئی ہے اور تازہ افتتاح اس کا ہوا ہے. خدا انشاءاللہ آپ سب کو بھی قسمت کرے جن جن لوگوں کے دلوں میں آنے کی تمنا ہے اس بارگاہ بیوی میں جناب سکینہ سلام اللہ علیہ میں، خدا انشاءاللہ نصیب کرے، قسمت کرے انشاءاللہ. کہ بہرحال سفیر کو بھی دعا میں یاد رکھے گا، اور میں بھی دعا کر ہی رہا ہوں آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم، اللہم صلی علی محمد محمد و آل محمد و اجل فرجہم، چلے اجازت چاہتے ہیں جیسے بیوی کے بارگاہ میں ملاقات ہوئی انشاءاللہ اسے، اور ملاقات ہوگی کبھی. بہرحال جہاں جہاں رہوں گا ہر جگہ بہرحال یاد کرتا رہتا ہوں، دعا کیا کرتا ہوں. اس حقیر کو بھی دعا میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ. خدا وند عالم آپ سب کو بھی نصیب کرے، اپنی فیملیوں کے ساتھ آنا نصیب کرے، اور جو جو دلی حاجتیں ہیں بیوی کے صدقے میں انشاءاللہ پروردگار پوری کرے. چلے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.